अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा बख्श। रिपोर्ट कार्ड में खुश आमदीद। एक बार फिर से बात करेंगे पनामा केस की। सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान हुसैन नवाज की जानिब से लंदन फ्लैट से मुताल्लिका मनी ट्रेल की तफसीलात यानी डॉक्यूमेंट्स जमा कराए गए हैं। इन दस्तावेजात में दुबई फैक्ट्री की 1980 में फरोख्त, सऊदी अरब में अजीजिया स्टील मिल्स की खरीदो फरोख्त, मियां शरीफ की अब्तहानी फैमिली के साथ जो मामलात थे उसकी सरमायाकारी की सेटलमेंट, हुदैबिया पेपर मिल की ऑडिटर रिपोर्ट्स, अत-तौफीक ट्रस्ट का कर्जा, नेस्कोल नेल्सन कंपनियों का कंट्रोल संभालने की दस्तावेजात, ट्रस्टी सर्विसेज कॉर्पोरेशन की जो खिदमात हासिल की गई उनकी तारीखों समेत जो कागजात हैं वो जमा कराए गए हैं। कतरी शहजादे का एक और खत जमा करवाया गया, यानी कि दूसरा खत तारिक शफी का बयान हल्फी भी इस मनी ट्रेल की जो तफसीलात दी गई हैं उसमें शामिल है। जो दूसरा खत दिया गया कतरी शहजादे का, उसमें बताया गया कि दुबई स्टील मिल बैंकों और दुबई हुकूमत के ताउन से बनाई गई। खत में कतरी शहजादे के कारोबार की तफसीलात भी शामिल है, जिसमें कहा गया कि हमद बिन जासिम का कारोबार पूरी दुनिया में फैला हुआ है। ये दूसरा खत क्यों पेश किया गया? क्योंकि पहले खत से मुताल्लिका जो सवालात उठाए गए थे उसके जवाबात इसमें दिए गए हैं, और उस वक्त में मियां शरीफ साहब ने जो कतर में सरमायाकारी की गई उसके मुतालिक ये कहा गया कि वो कैश में की गई, क्योंकि उस दौर में कारोबार इस तरह से कैश की सूरत में किया जाता था। समाअत के दौरान जस्टिस आसिफ सईद खोसा की जानिब से वक्फे के दौरान यह हिदायत की गई कि जो तहाइफ में रकम दी गई है, जो लेन देन किया गया है, बच्चों को जो कुछ दिया गया है मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से, उसका चार्ट बनाकर पेश किया जाए। साथ ही साथ जो मरियम सफदर को कब कब उन्होंने रकम दी और कब उन्होंने वापस की वो पूरी तफसीलात सामने लाई जाए। वजीर आजम के वकील की जानिब से जवाब दिया गया है। जमात इस्लामी की जानिब से जो कुछ कहा गया था, उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ साहब के लंदन में कोई फ्लैट्स नहीं है, चारों में से कोई फ्लैट उनका नहीं है, और 31 मार्च 2013 को जो असासे या गोशवारे जमा कराए गए थे उसमें किसी तरह की कोई गलत बयानी नहीं की गई थी, और ना ही वजीर आजम ने आर्टिकल 248 के तहत इस्तिस्ना मांगा है। इस पूरी सूरत हाल पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। हमारे साथ पैनल में शामिल कराची स्टूडियो में मजहर अब्बास साहब, लाहौर स्टूडियो में इम्तियाज आलम, हफीजुल्लाह नियाजी साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ हैं सलीम साफी, शहजाद चौधरी और बाबर सत्तार साहब। आप में से बहुत से लोग पनामा लीक्स के मामले पर पहले भी कह चुके कि अभी मामला अदालत में है, लेकिन हम यहाँ पर आपकी राय, आपका तज्जिया जानना चाहेंगे कि अब सूरत हाल अपने कंक्लूजन की तरफ बढ़ रही है। आप किस तरह से सूरत हाल को देख रहे हैं? जो कुछ दिया गया इनसे मुतालिक काफी बातें हो चुकी हैं हालिया कुछ अरसे में, आप किस तरह इसको देखते हैं? सवाल इस तरह से है, सुप्रीम कोर्ट में शरीफ फैमिली की मनी ट्रेल की तफसीलात आपकी राय में क्या तसल्ली बख्श हैं? आप हाँ और नहीं का ऑप्शन ले सकते हैं। बाबर सत्तार साहब। आयशा, इस पे तो मैं ऑप्शन नहीं ले सकता, लेकिन देखिए हम अगर केस को जनरली समझ लें, तीन थेरीज हैं। पहली थेरी ये है कि ये जो प्रॉपर्टी है ये असल में नवाज शरीफ साहब की है, उनके बच्चों की नहीं है। उनके बच्चों के कोई वसाइल नहीं थे कि वो ये प्रॉपर्टीज ले सकते, इस वजह से ये एक लिहाज से बेनामी ट्रांजैक्शन है। प्रॉपर्टी इनकी है लेकिन बच्चों के नाम पे है। इसे काउंटर करने के लिए इन्होंने शवाहिद दिए कि ये असल में पैसे दादा के थे, वहां से सीधे ही बच्चों को आ गए, बीच में से नवाज शरीफ साहब बिल्कुल मौजूद ही नहीं है। सो पहली थेरी पे पीएमएलएन का जवाब ये है। दूसरी थेरी ये थी कि नवाज शरीफ साहब ने उन्हें मरियम सफदर को अपना डिपेंडेंट शो किया। अगर डिपेंडेंट शो किया तो फिर उनकी प्रॉपर्टी का जिक्र होना चाहिए था, चूंकि प्रॉपर्टी का जिक्र नहीं था बीच में, इस वजह से उन्होंने अपनी डिक्लेरेशंस जो इलेक्शन कमीशन में जमा करवाई वो गलत हैं, वो करप्ट प्रैक्टिसेस में आता है, उन्हें डिस्क्वालीफाई हो जाना चाहिए और उन्हें हट जाना चाहिए एज अ प्राइम मिनिस्टर भी। इसके जवाब में उनका जवाब ये है कि जी उस प्रोफार्मा के अंदर गिफ्ट तो दिए, लेकिन प्रोफार्मा के अंदर और जगह नहीं थी उनका नाम लिखने की, वो डिपेंडेंट नहीं है, वो शादीशुदा हैं, वो एडल्ट हैं, वो इंडिपेंडेंट हैं, अपनी टैक्स रिटर्न्स फाइल करती हैं। इस वजह ये उनका जवाब था। तीसरी थेरी फिर ये है प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई करने की कि उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर झूठ बोला, और अगर मिस स्टेटमेंट्स हैं तो सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली 62-63 के जुमरे में ये फैसला दे सकती है। अब जो आज शवाहिद जमा करवाए वो पहली थेरी से रिलेटेड है कि ये ट्रांजैक्शन हुई कैसे, मियां शरीफ की थी या नहीं थी, उनसे बच्चों तक कैसे पहुंची, और उसका वो एक तरह की एक्सप्लेनेशन और ट्रेल प्रोवाइड कर रहे हैं, जो भी शरीफ फैमिली की अपनी स्टोरी है। ये कितनी बिलीवेबल है कितनी नहीं है, ये ऑब्वियसली अदालत ने फैसला करना है कि उन्हें ये चीज वो इसे मानेंगे या नहीं मानेंगे। इसके ऊपर मैं कोई राय नहीं दे सकता, लेकिन ये जनरल जो पैराफर्नीलिया है इस केस का वो ये। ठीक, बाबर सत्तार साहब एज यूजुअल खुद बैरिस्टर हैं, कोई ऑप्शन नहीं इस मामले पर लेना चाह रहे हैं। बड़ा खुल के उन्होंने पहली थ्योरी पे बात की कि उससे मुतालिक मनी ट्रेल मुकम्मल तौर पर जमा करवा दी गई है, लेकिन वो ये नहीं कहना चाह रहे कि आया मामला तसल्ली बख्श है या नहीं है। इम्तियाज आलम साहब। देखिए, मेरे नज़र में भी इस केस के दो हिस्से हैं। एक तो जिन लोगों ने इस्तग़ासा दायर किया उसके हवाले से जो अदालत के ऑब्जर्वेशंस आए हैं,
اس میں بار بار عدالت پوچھتی رہی ہے کہ آپ کے پاس حقائق کیا ہیں، دستاویز کیا ہیں، شہادت کیا ہے، ایویڈنس کیا ہے، اور بار بار عدالت نے پوچھا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ ساری بات ایسی دستاویزات پہ تھی جس سے کچھ ثابت نہیں ہو سکتا تھا کیس جو لے رہے تھے۔ انہوں نے ساتھ یہ پوزیشن لی کہ وزیر اعظم نے غلط بیانی کی ہے اس پارلیمنٹ میں، اس کا بھی اب وہ ایک دوسری پوزیشن میں شفٹ ہو گئے کہ وزیر اعظم نے جھوٹ بولا، لہذا صادق امین نہیں رہے۔ اس پہ کافی وکلاء نے بحث کی ہے۔ تو مجھے لگتا یہ ہے کہ جو پہلا حصہ تھا تو اس میں استغاثہ اپنا کیس ابھی تک لگتا نہیں ہے بعد النظر میں کوئی ثابت کر سکا ہے۔ اب عدالت بار بار اصرار کر رہی تھی کہ آپ منی ٹریل لائیں، آپ شواہد لائیں، آپ اون کرتے ہیں۔ جب آپ نے پراپرٹی اون کر لی تو یہی اعتزاز حسن وغیرہ کہہ رہے تھے کہ اب چونکہ انہوں نے اون کر لی ہے پراپرٹی تو پھر یہ ثبوت دیں، اس کی منی ٹریل دیں۔ تو آج غالباً ان کی جانب سے یہ ڈاکومنٹس داخل کیے گئے ہیں۔ اب ان ڈاکومنٹس کی کتنی مصدقہ حیثیت ہے یہ تو عدالت کو معلوم ہوگا، میں نے تو ڈاکومنٹس دیکھے نہیں ہیں، لیکن اگر یہ ڈاکومنٹ مصدقہ ہوئے تو اس سے تو منی ٹریل واضح ہو جاتی ہے، پھر کیس ختم ہو جاتا ہے۔ اب مجھے معلوم نہیں ہے عدالت کی نظر میں یہ جو دستاویزات جمع کرائی گئی ہیں یہ کتنی سکہ ہیں، کتنی مستند ہیں، یہ فیصلہ عدالت کا کام ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کیس انہوں نے جس طرح لڑا وہ 3 سٹیجز میں تھا۔ ایک یہ کہ وزیر اعظم نواز شریف کو کیسے نکالا جائے کیس سے، کہ انہوں نے کہا میرا تعلق ہی نہیں ہے، لہذا انہوں نے کوئی شواہد بھی نہیں دیے، صرف آئینی اور قانونی پہلو پہ بحث کی گئی۔ دوسرا یہ تھا کہ ان کی بیٹی جو ہے ان کی دسترس ہے یا نہیں ہے، دست نگر ہے یا نہیں ہے، اس پہ آ گئی مریم نواز، جس پہ انہوں نے کہا کہ جی نہیں میں تو نہیں ہوں، اس پہ سوال اٹھائے گئے۔ تیسرا بات تھا اصل مدعا کہ جو اصل مالک ہیں حسین نواز، تو انہوں نے ان کی جانب سے آج یہ دستاویزات پیش کر دی ہیں۔ اب اگر یہ ثابت بھی ہوتا ہے یا نہیں بھی ہوتا تو پہلے 2 حصے تو ہو گئے، تو لگتا یہ ہے کہ کیس اب فائنل سٹیجز پہ ہے۔ تو آپشن لے رہے ہیں کیا اس کے بارے میں؟ یہ تو عدالت فیصلہ آپ نہیں آپشن دیکھیے، عدالت فیصلہ کر سکتی ہے نا، میں بیٹھ کے یہاں پہ کون ہوتا ہوں؟ نہیں، میں تو آپ کی رائے پوچھ رہی ہوں۔ میں نے تو اپنی ایک رائے دی ہے جو مجھے بعد النظر میں نظر آیا کہ استغاثہ کے کیس میں مجھے شہادت نظر نہیں آئی۔ اب یہ لوگ شہادتیں لا رہے ہیں، تو پھر آپ وہاں کا آپشن لے سکتے ہیں۔ کس حد تک سوال یہ کس حد تک عدالت مطمئن ہوگی میں یہ نہیں کہہ سکتا۔ I can't sit on judgment۔ ٹھیک، عدالت ہم مطمئن ہونے کی بات بھی نہیں کر رہے۔ پھر دہرا دوں، ہم آپ کی رائے، آپ کا تجزیہ یہاں پر پوچھ رہے ہیں۔ جس طرح کے بہت سے معاملات پر بات کی جاتی ہے کہ آپ کس طرح سے اس صورتحال کو دیکھ رہے ہیں، اس اینگل سے بات۔ مظہر صاحب، آپ تو ویسے ہی کہتے ہیں سب پاناما کے گرد گھوم رہا ہے، پاناما میں ڈوب جائے گا۔ اب پاناما کدھر گھوم رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ کوئی صورتحال تسلی بخش ہے آپ کی رائے میں؟ دیکھیے اگین باقی تجزیے جو ہے اس کا تعلق مقدمات سے نہیں ہوتا، اس تجزیے کا تعلق ڈائریکٹلی مقدمے سے ہے، لہذا اس میں کوئی بھی جو رائے ہے آپ جب دیں گے کہ میں مطمئن ہوں یا نہیں ہوں، میں مطمئن ہوں بھی تب بھی میٹر نہیں کرتا، میں مطمئن نہیں بھی ہوں تب بھی میٹر نہیں کرتا۔ میٹر وہ کرتی ہے کہ عدالت کے سامنے ایک مقدمہ ہے، وہ کس حد تک مطمئن ہے۔ حیران ضرور ہوں میں، اور حیران اس چیز پہ ہوں کہ ہمارے یہاں سیاستدان، حکمراں کے جو منی ٹریلز ہیں وہ کوئی سعودی سے جا کے ملتا ہے، کوئی قطری سے جا کے ملتا ہے، کوئی یورپ میں جا کے ملتا ہے، پاکستان کے اندر کسی کی منی ٹریلز نظر نہیں آتی۔ دوسری حیران کن بات یہ ہے کہ جہاں تک میں اس پہ تھوڑا سا کام بھی کر رہا ہوں کہ میاں صاحب، بڑے میاں صاحب مرحوم جو ہیں وہ آخر سیاست میں کیوں آئے اور کس طرح لائے گئے، اس چیز کو جاننے کی ضرورت ہے۔ اس کا تعلق براہ راست شاید اس مقدمے سے نہیں ہو، لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ بڑے میاں صاحب کو کس نے کنونس کیا تھا کہ وہ سیاست میں آئیں اور کس وجہ سے کیا تھا۔ اور جہاں تک جو انفارمیشن خود ان کے حلقوں سے مجھے ملی ہے، جو مسلم لیگ نون کے قریبی حلقے ہیں میاں صاحب کے، وہ یہ کہ جنرل ضیاء الحق نے بڑے میاں صاحب کو یہ کنونس کروایا کہ دیکھیے بھٹو صاحب نے آپ کی جو ہے ملیں نیشنلائز کی تھیں، اب اگر آپ لوگ کاروباری لوگ جو ہے وہ سیاست میں نہیں آئے تو آئندہ بھی یہ ہو سکتا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو جیسے لوگ دوبارہ آ سکتے ہیں، لہذا کاروباری لوگوں کو سیاست میں آنا چاہیے اور سیاست میں رہ کے کاروبار کریں۔ یہ وہ نقطہ تھا جس کی بنیاد پر بڑے میاں صاحب تیار ہوئے تھے، اور پھر میاں نواز شریف آئے اور ان کے جو بھائی ہیں وہ آئے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 80s کے بعد کی جو پولیٹکس رہی اس میں شریف برادران کا ایک ہولڈ رہا، اور پھر
میاں نواز شریف کو یہ کریڈٹ ضرور جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون کو جو ہمیشہ سے ایک اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی تصور کی جاتی تھی، اس کو ایک وقت میں آ کے انہوں نے اینٹا اسٹیبلشمنٹ بھی کھڑے رہی، مسلم لیگ کھڑی رہی، اس کو تقسیم بھی کیا گیا. لیکن یہ جو حیران کن بات ہے وہ یہ کہ بلینز آف روپیز آل آف اے سڈن کس طرح بن جاتے ہیں. بہت سے سیاستدان چاہے وہ پی ٹی آئی میں ہوں، پیپلز پارٹی میں ہوں، پی ایم ایل این میں ہوں، سیاست سے پہلے ان کے کاروبار کیسے تھے اور سیاست کے بعد کاروبار کس طرح ملٹی پلائی ہوئے. یہ واقعی حیران کن بات ہے. جہاں تک منی ٹریل کا ہے، پی ٹی آئی کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ منی ٹریل دی جائے، عدالت کی ڈیمانڈ تھی کہ منی ٹریل دی جائے، منی ٹریل جمع کرا دی گئی ہے. کس حد تک نہیں، میں آپشن نہیں لے رہا، اس لیے آپشن نہیں لے رہا کہ اگر میں کہوں ہاں میں مطمئن ہوں تب بھی یہ غلط ہوگا اور یہ عدالت کو انفلوئنس کرنے کے مترادف ہوگا. اگر میں کہوں کہ میں نہیں لے رہا تب بھی وہ غلط ہوگا. لیکن یہ ضرور ہے کہ جو مانگا گیا تھا وہ ضرور جمع یہ اور بات ہے کہ یہاں سے لوگ آپ لوگوں کو سن رہے ہیں لیکن لوگ بھی اپنی رائے بنا کے بیٹھیں گے، ان کے لیے تسلی بخش ہے کہ اس بارے میں بھی تجزیہ ہمارے یہاں وہ اہم نہیں ہوتی. ٹھیک، آگے بڑھیں گے. شہزاد چودھری صاحب، آپ کی رائے کیا ہے جو منی ٹریل دیا گیا شریف فیملی کی جانب سے اس پر؟ دیکھیے، بادی نظر میں دو بڑے ایشوز تھے اس سارے کیس کے اندر جو کہ استغاثہ نے بلڈ کیے تھے. ایک یہ تھا کہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے، یہاں سے پیسہ باہر گیا ہے. وہ یہ پتہ چلا کہ میاں شریف صاحب مرحوم جو تھے وہ تو پینی لیس گئے یہاں سے بغیر کسی پیسے کے دبئی، جب ان کا سارا جو کاروبار تھا نیشنلائز کر لیا گیا، اور دبئی میں جا کے انہوں نے سٹیل مل لگا لی، بینک سے پیسہ لیا، اس کا ریکارڈ موجود ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے وہ پیسہ جو تھا جو وہ نہیں چلی یا درمیانی سی چلی، اس کے بعد کچھ پیسہ اس کو بیچ کے قطری خاندان کے نام دے دیا. قطری خاندان نے خط دے دیا اس کے بارے میں اور شہادت دے دی کہ ہاں جی ہاں ہمارے ساتھ پیسہ انہوں نے رکھا ہوا تھا. اس پیسے سے پھر اب جا کے تو یا کسی وقت میں فلیٹ جا کے خرید لیے گئے. ایک تو یہ ٹریل ہو گئی. دوسرا اسپیکٹ یہ تھا کہ 2006 میں تو یہ فلیٹ آ گئے ان کے پاس، اور اس کے بعد ایک اور بھی ہے کہ جب یہ خود گئے تو انہوں نے جا کے عزیزیہ سٹیل مل لگائی، اس کو بھی بیچ کے منافع ہوا، اس کے ساتھ پیسہ ملا کے اور یہ فلیٹ 4 لے لیے گئے. اگلا مرحلہ آ گیا کہ 2006 سے پہلے اگر تو یہ نیلسن اور نیسکول کمپنیاں شریف فیملی یا شریف خاندان کے اندر کی نکلتی ہیں، ان کی پوزیشن میں نکلتی ہیں، تو پھر قطریوں کا تو کام ہی نہیں. قطری خط جو ہے وہ خام خواہ میں رد ہو جائے گا. ہوا یہ ہے کہ وہ قطری خط ایک اور آ گیا جس کے اندر کہ نیلسن اور نیسکول وہ مان لی انہوں نے کہ ہاں یہ بھی ہمارے پاس تھی. اب اگر جب تک قطری شاہی خاندان اس مقدمے میں اپنی سٹیٹمنٹ سے پیچھے نہ ہٹ جائے، یعنی وہ یہ کہے کہ نہ ہمارے پاس ان کا پیسہ تھا، نہ ہمارا ان کمپنیوں سے کوئی لین دین تھا، تب جا کے تو پھر استغاثہ کا مقدمہ مضبوط بنتا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ آج کے حالات میں جس قسم کے پاکستان اور قطر کے تعلقات ہیں، قطری شاہی خاندان ایکچولی اپنے اس قدم سے پیچھے ہٹ پائے گا یا اس کو بلا کے یہ کہا جائے گا یا ٹیسٹ آؤٹ کیا جائے گا اس میں. اب آ جاتا ہے یہ تو بادی نظر کی بات ہوگی، یہ ہم جیسے ان پڑھ لوگوں کی بات ہوگی جو کہ باہر دیکھے مقدمے کو دیکھ رہے ہیں. اب یہ جج صاحبان کیسے اس کو آگے لے کے چلتے ہیں یہ دوسری بات ہے. لیکن مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ آج مقدمے میں جو جس طریقے سے یہ ساری کی ساری کہانی پیش کی گئی ہے یا جس طریقے سے کیا کہانی بلڈ اپ ہوئی ہے، یہ میرے کل آنے والے کالم کا کمپلیٹ سٹوری تھی جو کہ میں کل لکھ کے بھیج چکا تھا. اب مجھے پریشانی یہ ہے کہ میں نے اس پہ حالانکہ لکھا تھا کہ اس کو طنزیہ مضمون نہ سمجھا جائے، تو وہ آج وہ اور کیونکہ اس میں خدشہ تھا کہ لوگ اس کو طنز سمجھ لیتے تو وہ، لیکن میں نے یہ لکھا اور وہ آج طنز جو تھا اگر کسی کی نظر میں تو آج حقیقت بن گئی. تو جب کوئی چیز حقیقت بن جائے تو وہ طنز تو رہتی نہیں ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ دو بڑے مدے سالو ہو گئے، ان کا پیچھے ہٹنا امپاسبل ہے. اور بادی نظر میں میرے جیسے ان پڑھ انسان کے حساب سے یہ لوپ بہت خوبصورتی سے کلوز ہو گیا. آپشن آپ کی مرضی ہے. آپشن میری مرضی کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ نے تو لکھ بھی دیا اس کے اوپر سب کچھ، تو پھر آپ ہاں میں آپشن لے رہے ہیں. میں نے کہا نا لوپ کلوز ہو گیا، میں نے کہا میری نظر میں لوپ کلوز ہو گیا. اب جج صاحبان میری بات کو مانے یا نہ مانے ان کی مرضی. نہیں وہ تو ان کی مرضی ہے، ان کو دیکھنا ہے کیا کرنا ہے. ہم یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ ان کو کسی کو سننا ہے، وہ تو وہ چیز دیکھیں گے. میری طرف میں نے تو کل لکھ دیا ہے. ٹھیک بھائی، میں نے تو کل لکھ دیا اپنے مضمون کے اندر کہ یہ لوپ بڑا خوبصورتی سے کلوز ہو گیا. ٹھیک شہزاد صاحب، ہمارے سامنے شہزاد صاحب نے لوپ کلوز کی بات کر دی ہے. دیگر 3 پینلسٹ کی جانب سے آپشن ہی لے کے بریک پہ جانے نیوز ہے، بریک پہ جاتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پینلسٹ ہمارے ساتھ. پروگرام میں تھوڑی سی تبدیلی اور سوال تبدیل کرتے ہوئے بات کریں گے جو کچھ اب سے تھوڑی دیر پہلے قومی اسمبلی کے فلور پر ہو رہا تھا. اسمبلی سے
जिस तरह के बयानात और इल्जामात दिए जाते रहे, नामुनासिब जबान का इस्तेमाल किया जाता रहा सियासी जमातों की जानिब से। कसूर के जलसे में इमरान खान की जानिब से कहा गया कि आप कौमी असेंबली में आए, आप मुझ पर बात करें, मैं आप पर बात करूंगा। आज शाह महमूद कुरैशी ये कहते हैं नवाज शरीफ असेंबली में आए और वहां आकर बात करें, जवाब दें। लेकिन जो सूरत हाल बनी कौमी असेंबली में, दोनों जमातों के अरकान हाथापाई तक पहुंचे, नामुनासिब जबान का इस्तेमाल किया गया, तहरीक इस्तेहकाक कर लाई गई थी पीटीआई की जानिब से। लेकिन इस पूरे के बाद चोर चोर के नारे लगाए गए पीटीआई की जानिब से, और जो कशीदगी वहां पर पैदा हुई, इसी मामले पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। सवाल यह है, कौमी असेंबली में हंगामा आराई, पीटीआई और नून लीग में हाथापाई, वजह क्या है? ओपन ऑप्शन, ये सूरत हाल क्यों बनी? नियाजी साहब। देखिए जी, इस जो पिछला सवाल डिस्कस कर रहे थे उसमें मेरी मोरलेस राय यही बन रही थी कि हम कोई राय नहीं ले सकते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत बड़ा बेंच बैठा है और लार्जर बेंच है, और उनके सामने उनके वो ज्यादा बेहतर एवेल्युएट कर सकते थे। और मुरवजा कानून के मुताबिक उन्हें देखना था कि मनी ट्रेल जो दी गई है वो कानून के अंदर फिट इन होती है या नहीं होती। लेकिन जो कुछ अभी असेंबली में देखने को मिला है, अब तो मेरी राय ये बनी है कि इसका जो जिसको कहना चाहिए कि मनी ट्रेल के अंदर कोई जान थी, कोई सब्सटेंस था जिससे पीटीआई ने रिएक्ट किया। वो सच कहते हैं ना हमारे दोस्त शोएब नज़ीर, कि किसी से सच का मजाक नहीं करना चाहिए क्योंकि ये ज्यादा गुस्सा दिलाता है। तो चुनाचे कुछ ऐसा लगता है कि उसके अंदर कुछ तो था कि जिसमें पीटीआई आज एक बिफर के आई है। इससे पहले इमरान खान कसूर के जलसे में कह चुके थे कि मैं नवाज शरीफ के साथ असेंबली में डायलॉग करना चाहता हूं या बहस करना चाहता हूं। अब पीटीआई की जो लैंग्वेज है और जो चीजें जिनको खुद जिसकी नफी करती रही है, जिसको खुद वो निगेट करती रही है, जिसके खिलाफ बोलती रही है, बिल्कुल उसके बरक्स से उसने स्टैंड एक लिया हुआ है। और असेंबली में आके फिर जिस तरीके से नारे लगाए और फिर ऐसे नारे लगाए कि उनको पता था कि इन नारों का लामुहाला नतीजा लड़ाई मारकुटाई हो सकता है। मेरा ख्याल है कि इससे पीटीआई को भी अवॉइड करना चाहिए था। ये बहुत बुरा रवैया है। ये इमरान खान को नहीं पता कि अल्टीमेटली सफर की जात करेगी। उनका ख्याल है कि शायद इस तनाव में मैं कहता हूँ उनका ख्याल है कि इस क्लैश के अंदर और इस तनाव के अंदर शायद नुकसान उस पार्टी के बाकी लोगों को होगा। आप वजह मनी ट्रेल में जान समझ रहे हैं? बिल्कुल सही कह रही है साफी साहब। पहले सवाल का तो मैं जवाब नहीं दूंगा, उस पर तो हम पहले भी बात कर चुके हैं कि ये जजेस का काम है। अब जब 5 जजेस उधर बैठे हुए हैं तो उनकी मौजूदगी में हमें जज नहीं बनना चाहिए। वो देख लेंगे कि ये तसल्ली बख्श है या नहीं है। दूसरे के बारे में जो मुझे वजह नज़र आती है, वजह उसकी सिंपल ये है कि ये एक गिलास है, इसकी बर्दाश्त इतनी है, इसमें अगर आप 1 जग पानी डाल ले तो क्या होगा। इस असम्बली में बहुत सारे लोग ऐसे आए हुए हैं कि जिनका अपना वो जो था ना हैसियत और ज़र्फ, वो गिलास जितना था और उसमें जग जितना पानी डाल दिया गया है। और ये जो पिछला इलेक्शन जो था, ये तो अगर उधर था तो इस साइड पे भी तो उसमें काफ़ी सारे फैक्टर थे। और ये बल्दियाती इलेक्शन में ये सब अपने अपने यूनियन कौंसिल हार भी चुके हैं। लेकिन मैं एक और भी कहता हूँ कि इन मुस्लिम लीगों के साथ यही होना चाहिए, क्योंकि ये लोग इस असम्बली के मेंबर नहीं है कानूनी लिहाज से, अखलाकी लिहाज से, आईनी लिहाज से। अब ये लोग अपनी सियासत के लिए उनकी मेहनतें करके उनको वहाँ पे लाए हैं। दूसरा, अभी ये जो बात नियाजी साहब कर रहे थे कि अगर असम्बली में बात करनी थी तो उधर क्यों ले। और ये एक चीज़ इनको समझानी चाहिए कि भाई तुम्हारा लेवल जो है इमरान खान का, वो नवाज शरीफ नहीं है। असम्बली के अंदर उनकी अगर बात होगी या उनको करनी चाहिए या डिबेट करना चाहिए तो वो खुर्शीद शाह से करेंगे। असम्बली के अंदर लीडर ऑफ द अपोजिशन खुर्शीद शाह है, नवाज शरीफ के टक्कर का आदमी। तो अगर उस हिसाब से देख लें तो फिर हुकूमती इत्तेहाद में शायद दूसरी बड़ी जमात वो है ये मौलाना फजल रहमान की है, तो अपोजिशन में पीटीआई दूसरी बड़ी जमात है। तो फिर मौलाना इनका मैच बन सकता है मौलाना फजल रहमान के साथ। समझ रहे ज़र्फ से ज्यादा मिल जाना जो अरकान असेंबली में मौजूद है, क्योंकि आपने पानी के जग और गिलास की बात की। नहीं, मैं उस हिसाब से नहीं कि बाज़ लोग ऐसे हैं, बल्कि अक्सरियत कि जो असम्बली की मेंबरशिप उनके लिए बहुत बड़ी चीज़ है। ठीक है, कुछ लोगों को ज्यादा मिल गया असेंबली में पहुंच के। 2 बादशाह हैं, 2 बादशाह हैं, एक इमरान खान है, एक मियां नवाज शरीफ है। उस रोज जो खान साहब ने कहा था ना कि शाम को मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज कहते तुमने यही काम बनी गाला में भी होता है। ये मॉनिटर है इनके जहांगीर तरीन, और नंबर बनाने के लिए ये सब लोग दिन को कुछ ना कुछ करते हैं, आका के सामने नंबर बन जाए।
جی دیکھیے، یہ پی ٹی آئی یہ مقدمہ سپریم کورٹ میں اس وقت لے کے گئی تھی جبکہ پرائم منسٹر تقریر کر چکے تھے. تو یہ جو آج کہہ رہے ہیں شاہ محمود قریشی کہ اس تقریر پہ قائم رہیں، اگر اس پہ قائم رکھنا چاہتے تھے تو پھر یہ خود سپریم کورٹ میں نہ جاتے. تو سب سے پہلی نفی تو ان کی لاجک کے اندر یہ آ جاتی ہے. دوسرا، میں نیازی صاحب سے پورے مکمل طور پہ ایگری کرتا ہوں کہ ہم تو چلیں ایک قیاس رائے کر رہے تھے کہ شاید مقدمے میں معاملہ لوپ جو ہے وہ کلوز ہو رہا ہے. لگتا یوں ہے آج کے اس ایگزیبیشن کے بعد کہ پی ٹی آئی بھی یہ سمجھتی ہے کہ وہاں پہ مقدمہ تقریباً اب دوسری طرف کو لگ گیا ہے اور وہ بات نہیں رہی، اسی لیے واپس آ رہی ہے یہاں پر اسمبلی کے اندر کہ اس پہ قائم رہے. تو مجھے تو میں اس ڈر سے کہ سپریم کورٹ کا بینچ ہے اس لیے ہاں نہیں کہہ رہا آپ کے دونوں سوالوں کے جواب میں، لیکن پہلے سوال کے جواب میں بھی اصل میں جواب ہاں کا بنتا ہے، اور یہاں پہ وجہ یہ بنتی ہے منی ٹریل کی، جو کہ تقریباً میرے حساب سے اب وہی سمجھ رہے ہیں کہ مقدمہ دوسری طرف منی ٹریل میں سبسٹنس ہے. جانب بات کر رہے ہیں ہمارے ساتھ امتیاز عالم صاحب. میرا خیال ہے یہ مایوسی کا رد عمل ہے. ہم نے تحریک انصاف میں دیکھا ہے سڑکوں پہ دھرنے کا دھرنا کروا کر پھر پارلیمنٹ میں آ گئے، پارلیمنٹ چھوڑ گئے، اب سپریم کورٹ میں گئے، تو اب سپریم کورٹ میں سے مقدمہ چھوڑ کر ادھر آ رہے ہیں. لگتا ہے کہ دے آر لوزنگ گراؤنڈ جو ان کی تدبیری جو لاہ عمل تھا. اور یہ افسوسناک ہے. اگر آپ نے پارلیمنٹ میں ہی کرنا تھا کیس لڑنا تھا جیسے کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی تو پھر آپ پارلیمنٹ میں کھڑے ہوتے، اور اگر آپ نے کیس کیا تھا تو استغاثہ کو ثابت کرتے. اب لگتا ہی ہے کہ وہ اب گرم کریں گے دوبارہ سے اسمبلی کو، اور ان کا زیادہ توجہ اب امید اور توقع سپریم کورٹ میں غالباً نہیں رہی، لہذا یہ اس طرف آ رہے ہیں. اور اس مسئلے کو اگر جو فیصلہ بھی آئے ان کے خلاف آیا تب بھی یہ لگے رہیں گے اس بات پہ. انہوں نے یہ چورن بیچنا ہے، اسے کہتے ہیں روندی مارنا. نہ کھیڑنا ہے نہ کھیڑن دینا ہے، روندی مارنا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. جی مظہر صاحب کیا کہیں گے؟ جو امتیاز صاحب بات کریں کیا آپشن دیں گے؟ اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. دیکھیے جو سپریم کورٹ کے باہر جو کچھ ہوتا رہا ہے، جس طرح کی کشیدگی ٹیلی ویژن ٹاک شوز میں ہمیں نظر آتی ہے، اس کا الٹیمیٹ رد عمل یہاں نظر آیا. اور مجھے یہ خطرے کی گھنٹی لگ رہی ہے، مجھے یہ اختلافات دشمنی میں تبدیل ہوتے نظر آ رہے ہیں. مجھے اس سے زیادہ چیزیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو مجھے لگتا ہے یہ کہ اس کو اگر نہیں روکا گیا تو یہ تصادم کسی اور رخ اختیار کر لے گا، کوئی اور رخ اختیار کر لے گا. بابر صاحب نہیں، یہ ڈیفیوز ہو جائے گی صورتحال، نہیں صورتحال ڈیفیوز ہو جائے گی. بابر صاحب بڑا متنفر مزاج ہے. بابر ستار صاحب کین یو ہیئر می؟ سڑکوں پہ تو احتجاج یہ لوگ کر نہیں سکتے مزید. بابر ستار صاحب، غالباً بابر ستار صاحب تک ہماری آواز نہیں جا رہی. ہم نے سوال رکھا تھا پینل کے سامنے، قومی ہنگامہ آرائی پی ٹی آئی اور نون لیگ میں ہاتھا پائی، وجہ کیا ہے؟ کچھ نے کہا منی ٹریل میں دم دکھائی دینے لگا شاید پی ٹی آئی کو، مایوسی کا رد عمل، اور پھر اس طرح سے ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. یہ تھا مظہر عباس صاحب کا تبصرہ اس پر. اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک ہمیں بھیج سکتے ہیں. اللہ حافظ.